سب سے زیادہ آزمائش نبیوں کی ہوئی ہے. کیسی آزمائش؟ آپ بتا سکتے ہیں ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کتنے سال تک بیمار رہے؟ اچھا بولیے کتنے سال تک؟ سوچ لیجئے، 5 مہینے، 1 سال، 2 سال. ہم اور آپ شکوے شکایت کرتے ہیں، جی میرے گھر کے سب لوگ بیمار ہیں. جی نہیں، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام 18 سال تک بیمار رہے. آپ غور کریں، ایک دو دن کی بات نہیں ہے. بیماری کے ذریعے آزمانے والا اللہ، بیماری سے شفا دینے والا اللہ، ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق دینے والا اللہ، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُم مَّعَهُمْ رَحْمَةً مِّنْ عِندِنَا وَذِكْرَىٰ لِلْعَابِدِينَ. سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 83 اور 84 پڑھیے. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، میرے رب مجھ کو تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والا ہے، سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے. میں ترجمانی کر رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سن لی اور تکلیف سے نجات دے دی. 18 سال تک بیمار رہے. ناظرین کرام، غور کرنے کی بات ہے. اس لیے یہ بولنا اللہ کی مدد کب آئے گی، کب ٹھیک ہوں گے، پریشانی کب ختم ہوگی، اللہ جب چاہیں گے تب ختم ہو جائے گی. کیونکہ پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، پریشانی کے ذریعے آزمانے والا اللہ اور پریشانی سے نجات دینے والا اللہ، اس لیے گھبرانے کوئی بات نہیں. اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کو الگ الگ طریقے سے آزماتے ہیں. کسی کو بیمار کر کے آزما رہے ہیں، کسی کو خوشحالی میں آزما رہے ہیں. اب غور کریں، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا اللہ نے سن لی. ہاں، دوا تو کرانا ہے ہی، لیکن دعا بھی. اور اللہ جب چاہیں گے تب آسانی سے شفا مل جائے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں. اس لیے زبان پہ شکوہ شکایت کرنا کب ہوگا، ہو ہی نہیں رہا، اللہ سن ہی نہیں رہا، میری کب سنے گا. میرے بھائیو، یہ سچے مومن کی نشانی نہیں ہے. پکے مومن وہ ہے جو صبر کرتے ہیں اور لگے رہتے ہیں. اس لیے لگے رہیے، صبر کرتے رہیے جب تک قبر میں نہ چلے جائیں. گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اللہ ضرور سنے گا، اللہ کی مدد آنے والی ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.